بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا، بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسوله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. أما بعد، بزرگان محترم، گھر میں سننے والے ہمارے بزرگ و نوجوان ماں بہنیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب معراج میں تشریف لے گئے، حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہم نے اپنے ایک بیان کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی ہے، انہی کے حوالے سے ان کو بات کا خلاصہ عرض کرنا ہے کہ معراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا قرب نصیب ہوا ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اس سے زیادہ قرب کسی بھی شخص کو، چاہے وہ ملک مقرب ہو یا کوئی نبی مرسل ہو، اتنا قرب نصیب نہیں ہوا. اللہ کی بارگاہ عالی کے اندر جب اتنا قرب نصیب ہوا ہے تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس موقع کے اوپر اپنی امت کا خیال فرمایا کہ مجھ کو اللہ نے یہ مقام عطا فرمایا، مقام قرب عطا فرمایا، میری امت کو بھی یہ مقام کسی طرح مل جائے. تو اللہ جل جلالہ و عمّا ناہور کی طرف سے معراج کے اندر جو تحفے دیے گئے ہیں، ان میں سے ایک تحفہ یہ نماز ہے، اور نماز کے اندر سجدے ہیں، اور اس نماز کے ذریعے سے گویا اس امت کو بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے قریب ہونے کا بہت قریب ترین الحمدللہ ایک عمل عطا فرمایا. اس لیے کہا گیا حدیث پاک میں بھی ہے، الصلاۃ معراج المؤمنین، کہ نماز مؤمنین کی معراج ہے. لہذا یہ سجدے اور یہ قیام اور رکوع معراج کا تحفہ ہے. ان سجدوں کے ذریعے سے انسان کو بے انتہا اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے. چنانچہ روایت میں بھی آتا ہے، اقرب ما یکون العبد الی آخر الحدیث، کہ بندہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے سجدے کے اندر جتنا قریب ہوتا ہے اتنا قرب کسی اور چیز سے حاصل نہیں ہوتا. اس لیے ہر سجدہ، حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں، مقام قرب ہے. اور اس کے حوالے سے حضرت مفتی تقی صاحب نے ایک بات اور بھی ارشاد فرمائی، یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، ہم روزانہ 5 فرض نمازیں، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور وتر واجب ہے، اور ان کے علاوہ سنن موقعہ ہیں. جتنی بھی ہم نمازیں ادا کرتے ہیں، ان نماز کے ٹوٹل کے اعتبار سے ہم کتنے سجدے الحمدللہ کرتے تھے رمضان کے علاوہ میں. رمضان کے مبارک مہینے کے اندر یہ تراویح کی ایک عظیم الشان نعمت عطا فرمائی. تراویح کی 20 رکعتیں ہوتی ہیں، اور 20 رکعت کے اندر 40 سجدے ہوتے ہیں، اور ہر سجدہ مقام قرب ہے. تو الحمدللہ رمضان المبارک کے اندر یہ تراویح جو ہم الحمدللہ ادا کرتے ہیں، یہ تراویح کی برکت سے 40 مقامات قرب اللہ تعالیٰ کے ہم کو حاصل ہوتے ہیں، سبحان اللہ. لہذا
20 رکعت تراویح پوری بڑے ذوق اور شوق سے پڑھی جائے, اس کے اندر کمی کرنے کا خیال بھی نہ آئے, اور اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت سمجھ کر کہ رمضان مبارک میں اللہ نے فرائض کے علاوہ یہ تراویح کی شکل کے اندر ایک مزید ہم کو نماز عطا فرمائے جس میں 40 سجدے ہیں اور 40 مقام قرب اس کی برکت سے ہم کو حاصل ہوتے ہیں. اس لیے روزانہ الحمدللہ رمضان کے اندر فرائض اور سنن کے علاوہ یہ تراویح کی جو مسنون اور سنت موقعہ 20 رکعتیں ہیں ان کو بڑے ذوق اور شوق سے ادا کیا جائے, اور اس کے علاوہ الحمدللہ دیگر نوافل کے بھی اہتمام کیا جائے, اشراق ہے, چاشت ہے, اور اسی طریقے سے ابوابین ہے, تہجد ہے, جیسا جیسا موقع ہو انسان بہرحال 2 رکعت اور 4 رکعت اور 6 رکعت پڑھنے کا موقع مل رہا ہو اور ٹائم اس کے پاس موجود ہو تو ہرگز یہ ٹائم اس نعمت کے حاصل کرنے سے میں استعمال کر لے کہ انشاءاللہ کتنے سجدے ہوں گے اور کتنے سجدوں کی برکت سے اللہ کا کتنا قرب نصیب ہوگا. یہ مقامات قرب الحمدللہ اللہ پاک نے رمضان کے اندر اور زیادہ عطا فرمائے ہیں. اس لیے تراویح کی نماز ہے, قیام اللیل ہے, حفاظ قرآن اور مزید قیام اللیل کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کریں, تراویح میں تو ہوتی ہے, اس کے علاوہ اور زیادہ بھی اپنے قیام اللیل کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کریں. تو جیسا کہ اس سے پہلے ایک روایت آئی تھی کہ قیامت کے دن 2 صیام اور قیام, یہ دونوں کے دونوں بندے کے لیے سفارش کریں گے. روزہ یوں کہے گا کہ میرے رب میں نے اس کو کھانے اور شہوات کے پورا کرنے سے روکا تھا, لہذا اس کے بارے میں میری شفاعت قبول فرمائی ہے. قرآن کہے گا کہ میں نے اس کو راتوں کے میں نیند سے روکا تھا, مناتہ النوم باللیل فشفعنی فیہ, لہذا حفاظ قرآن کو تراویح تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے, سبھی پڑھتے ہیں, مگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حفاظ قرآن کو قرآن جیسے عظیم نعمت عطا فرمائی ہے, تو اس عظیم نعمت کا تقاضا یہ ہے کہ حفاظ قرآن رمضان مبارک میں صرف تراویح کے اوپر اکتفا نہ کریں, صرف تراویح کے اوپر اکتفا کر کے یہ نہ سمجھیں کہ ہم نے الحمدللہ ایک سنت ادا کر دی ہے, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو جو قرآن مجید کی عظیم الشان نعمت عطا فرمائی ہے, اس عظیم الشان نعمت کا احادیث کی روشنی کے اندر ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم قیام اللیل کے اندر مستقلاً تراویح کے علاوہ کم از کم ایک ختم کرنے کی عادت ڈالیں. رمضان کے اندر ہمارا رمضان کے اندر تراویح کے علاوہ قیام اللیل ہے, اور اگر رات میں زیادہ ٹائم نہ مل رہا ہو تو پورے 24 گھنٹے کے اندر دیگر جو سنتیں ہم پڑھتے ہیں, نوافل پڑھتے ہیں, مجموعی ٹوٹلی کے اعتبار سے ایک ختم ہمارا نوافل کے اندر قیام اللیل میں ہو جائے. ہمارے اکابر کے ہاں اس کا بڑا اہتمام رہا ہے. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اکابر کے رمضان کے اندر تحریر فرمایا ہے کہ وہ تراویح کے بعد خود تو حافظ قرآن نہیں تھے, مگر جو ان کے خدام تھے, ان کے جو تلامذہ تھے, ان میں انہوں نے باری مقرر کر رکھی تھی کہ 1 گھنٹہ یہ پڑھے گا یا 2 گھنٹے وہ پڑھے گا, اور وہ امامت فرماتے تھے ان کے شاگرد, اور حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ پیچھے مقتدی بن کر قرآن پاک سنتے رہتے تھے, اور تقریباً پورا رات قرآن مجید کے سننے کے اندر ان کا خرچ ہوتا تھا. اس لیے حفاظ قرآن کے لیے قرآن مجید کی جو نعمت اللہ نے ان کو عطا فرمائی ہے اس کا ایک شکر یہ بھی ہے, اور احادیث میں اس کی رغبت اور ترغیب بھی آئی ہے کہ وہ راتوں کو قیام اللیل میں تہجد کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کریں. تو انشاءاللہ قیام اللیل میں تہجد میں قرآن مجید کی تلاوت کی برکت سے قیامت کے دن یہ قرآن انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہمارے لیے سفارش کرنے والا ہوگا, قرآن کی جو عظیم نعمت ملی ہے اس کا شکر بھی ادا ہوگا, اور الحمدللہ اس کی برکت سے ہمارے سجدے بھی بڑھتے چلے جائیں گے. اللہ مجھ کو اور آپ کو نمازوں میں بھی قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام نصیب فرمائے, قیام اللیل ہو, تہجد ہو, اوابین ہو, وغیرہ وغیرہ, اور ایک ختم کم سے کم ہم نوافل کے اندر بھی رمضان المبارک کے اندر کر لیا کریں. اللہ اس کا ذوق اور اس کا شوق ہم سب کو عطا فرمائے. روزے کے بارے میں کل پرسوں ایک مسئلہ ذکر کیا گیا تھا کہ اگر کوئی شخص بھول کر روزے میں کھا لے اور پانی وغیرہ پی لے, اس کو روزہ بالکل یاد نہ رہا ہو, اور اس نے اس نسیان کی حالت میں کھا لیا ہو پی لیا ہو, تو اس سے اس کا روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. اس کا روزہ تو ٹوٹتا نہیں ہے اب اگر کوئی شخص وہاں موجود ہے اور اس کو معلوم ہے کہ روزے دار ہے,
اور یہ کھا رہا ہے پی رہا ہے تو کیا یہ شخص میرے سامنے کوئی کھا رہا ہے تو میں اس کو اس کا روزہ یاد دلا دوں کہ تیرا تو روزہ ہے تمہارا تو آپ کا تو روزہ ہے اور آپ کھا رہے ہیں تو لکھا ہے علماء نے کہ اگر سامنے والا شخص ماشاء اللہ قوی ہے تندرست ہے اور روزے کے اندر مجاہدوں کو برداشت کر سکتا ہے تب تو فوراً یاد دلا دیں اس کو انسان وہ بھول گیا مگر دوسرے یاد دلانے والا موجود ہے تو جیسے نماز کے اندر کوئی غلطی ہوتی ہے تو پیچھے مختصر لقمہ دے دیتے ہیں اور ان کے لقمہ دینے کی وجہ سے ہماری نماز صحیح ہو جاتی ہے اسی طریقے سے ہم کسی کو کھاتا ہوا دیکھیں اور وہ تندرست آدمی ہے قوی آدمی ہے تو ہم فوراً اس کو یاد دلا دیں اس کا روزہ یاد دلا دیں گے وہ فوراً کھانے پینے کو چھوڑ دے گا البتہ سامنے والا جس نے روزہ رکھا ہے کمزور آدمی ہے بیمار ہے مگر شوق کے اندر اسے روزہ رکھ لیا ہے اور وہ بھول گیا اپنا روزہ اور بھولنے کی حالت کے اندر کھا رہا ہے پی رہا ہے اور میں جانتا ہوں کہ یہ روزے دار ہے مگر اتنا کمزور ہے بیچارہ کہ شوق میں روزہ رکھ رہا ہے ورنہ اس کے اندر روزہ رکھنے کی طاقت نہیں ہے تو بولے تو کھانے دو اللہ اس کو کھلا رہا ہے اللہ نے اس کو روزہ بھلا دیا ہے اور اس کی تقویت کے لیے ظاہری طور پر کھانا کھلا رہے ہیں اللہ تعالیٰ روزے کی حالت کے اندر پانی پلا رہے ہیں کھاتا ہو کھانے دو پانی پیتا ہو تو پینے دو اللہ پاک جب اس کو یاد دلا دیں گے وہ رک جائے گا تو کمزور آدمی ہے تو کھانے دینا چاہیے اس کو روزہ یاد دلانے کی ضرورت نہیں ہے لیکن قوی اور تندرست آدمی ہے تو فوراً اس کو یاد دلا دیں اللہ پاک ہم سب کے لیے روزے کو آسان فرمائے بہرحال قوی ہو یا تندرست ہو بیمار ہو یا صحت مند ہو اللہ ہی کے آسان کرنے سے روزہ اور ہر عمل آسان ہوتا ہے ورنہ اللہ کی مدد کے بغیر کوئی عمل ہم کر بھی نہیں سکتے لا حول ولا قوۃ الا باللہ اس لیے اللہ ہی سے مدد مانگنا چاہیے کہ اللہ ہر عمل کا شوق بھی عطا فرمائیے اور پھر اس عمل کو ہمارے لیے آسان بھی فرما دیجئے اور پھر اس عمل کے اندر اخلاص عطا فرما کر قبول بھی فرما لیجئے اللہ تعالی ہمارے لیے تمام روزے داروں کے لیے روزوں کو آسان فرمائے قیام اللیل کو آسان فرمائے اور رمضان کی یہ دو مخصوص عبادتیں ہیں اور اس کے علاوہ بھی جو نوافل وغیرہ ہیں اور ذکر و تلاوت وغیرہ ہے اللہ تعالیٰ ان تمام اعمال میں اخلاص کے ساتھ ہم سب کو مشغول رہنے کی اور وقت کا صحیح استعمال کرنے کی ہم کو پوری امت کو توفیق عطا فرمائے اللہم آمین سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين